खुदावंद यीशु मसीह के नाम में तमाम सामाइन की बहुत बहुत सलामती हो। एक दफ़ा फिर से खुदावंद के फजल व करम से हम कलाम मुक़द्दस में खुदावंद की सिखाई हुई दुआ जो उसने अपने शागिर्दों को लोगों को सिखाई है उसके मुतालिक बात करने जा रहे हैं। और मेरे खुदावंद के फजल की बदौलत आज भी मसीह के फजल व करम से बहुत बाबरकत कलाम मुक़द्दस में से ये हिस्से पे बात होने वाली है। और हम आज मज़ीद मत्ती की इंजील और उसके 6 बाब की 10वीं आयत में देखने वाले हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने आज का जो तीसरा हिस्सा है, पहला हिस्सा हमने देखा खुदावंद ने हमें खुदा को बाप कहना सिखाया। दूसरा हिस्सा हमें दिखाया कि उसने ये बताया कि तुम्हारा बाप आसमान पर भी है और उसका नाम पाक है। हालेलुया। और तीसरे हिस्से में हमने देखना है, अगला ये है कि तुम ये कहो कि तेरी बादशाही आए और तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। खुदा बाप की बादशाही आने की हमने दुआ करनी है। और देखें, मैं और आप हम जितने सुन रहे हैं, मेरा सवाल है यहाँ पर, हम अपनी दुआओं में कितने दफ़ा ये अल्फाज दोहराते हैं। नो डाउट दुआए रुबानी पढ़ते हैं, लेकिन दुआए रुबानी पढ़ने का नाम नहीं, इस दुआ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना है। तेरी बादशाही आए। हम कितना ये देखें, हम जब दुआ करते हैं तो हमारी दुआ में कितना ज़्यादा हम अपने खुदा को वक्त देते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने हमें सिखाया अपने बाप को वक्त दो। पहला, तू जो है हमारे बाप, उसे पुकारो, पुकारना सीखो और कैसे पुकारना है ये सीखो। दूसरे नंबर पर हमने ये देखा कि उसे ये इज्जत दो कि वो आसमान पर है और उसका नाम पाक है, पाक माना जाए। तीसरा नंबर, यहाँ तीसरा हिस्सा ये है, तेरी बादशाही आए। और हम अपनी दुआ में कितने ज़्यादा अपने खुदा को मौका देते हैं, उसके लिए, उसके मंसूबों के लिए दुआ करते हैं। मेरा ख्याल है कि अगर हम गौर करें तो हमारी दुआओं में हमारी ही ज़ात ज़्यादातर होती है। हम अपनी ज़ात में इतने मगन होते हैं, हमें खुदा की ज़ात ही भूल जाती है। माजरत के साथ आज भी हमारी दुआओं में एक लंबी अगर फरिस्त होगी तो वहाँ पर खुदा की और उसकी ज़ात के लिए, उसकी शान के लिए, उसकी उस आला मंसूबे के लिए जो उसने हमारी ज़िंदगी में रखा है, उसके लिए इतनी जगह नहीं होगी जितनी हमारी अपनी ज़ात के लिए और अपनी तरजीहात और अपनी ज़रूरियात के लिए जगह होगी। यीशु मसीह ने हमारी दुआओं में हमें सिखाया कि खुदा अपने बाप को ज़्यादा, क्योंकि दुआ का मतलब ये है कि अपने खुदा बाप के साथ जो हमें मत्ती की इंजील उसके 6 बाब में मिलता है, वो ये है कि ये इस तरह एक मसीही की दुआ या एक खून खरीदे की दुआ ऐसी होती है जो अपने बाप से उसकी मोहब्बत, उसके इज़्ज़त, उसके जलाल और उसकी शान के लिए होती है। हमारी दुआओं का मरकज़ खुदा बाप होना चाहिए। जब हम खुदा को अपना मरकज़ बनाते हैं, यकीन जाने खुदा हमें मरकज़ बनाता है। हालेलुया। उसका तो मरकज़ ऑलरेडी हम हैं, वो हमसे बहुत प्यार करता है। लेकिन देखें, जो हमारी नालायकियों, हमारी सारी कमियों, कमज़ोरियों, हमारी सारी कमज़ोरियों के बावजूद हमसे इतना ज़्यादा प्यार करता है कि यीशु मसीह अपने रास्तबाज बेटे को हमारे लिए कुर्बान कर देता है। वो इस कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जब हम गुनहगार ही थे तो उसने अपने बेटे को कुर्बान कर दिया। हमारे बुराई के बावजूद, हमारे बुरे होने के बावजूद वो हमसे प्यार करता है और मसीह के वसीला से हमें बचाता है। तो जब हम इतना, वो हमसे ऑलरेडी इतना प्यार करता है, तो जब हम उसकी मोहब्बत को अगर समझ जाएं तो उससे प्यार करना, उसकी मोहब्बत की कदर करना और उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करना, तेरी बादशाही आए, इससे क्या मुराद है? इससे हम खुदा को अब मौका देते हैं कि उसकी बादशाही को मौका मिले, हमारी ज़िंदगी से वुसअत मिले। हम उसकी बादशाही को लाने वाले हैं, हम उसकी बादशाही में रहने वाले हैं, उसकी बादशाही को मांगने
سے ہم یہ اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں کہ ہمیں اس کی بادشاہی چاہیے. ہاللیلویا. اس کو بادشاہی، وہ بادشاہوں کا بادشاہ، حاکم اعظم، شہنشاہ اعظم ہے، اور وہ ساری دنیا کا شہنشاہ ہے. اور اس کی بادشاہی کو ہم جب مانگتے ہیں تو ہم یہ بتاتے ہیں کہ ہمارا باپ بادشاہوں کا، شہنشاہوں کا، حاکموں کا حاکم ہے. ہاللیلویا. خدا باپ کو یسوع مسیح نے ہمیں دکھایا کہ اس کی بادشاہی کو مانگو. ہماری دعا خدا کی بادشاہی کے عین مطابق ہونی چاہیے. پریز گاڈ. ہم بادشاہ کے فرزند ہیں، بادشاہی کے فرزند ہیں. ہماری دعائیں بادشاہوں جیسی ہونی چاہیے. ہاللیلویا. ہماری بادشاہی، ہم کئی دفعہ محتاجوں کی طرح خدا سے دعا کرتے ہیں. ہماری مسیح نے سکھایا ہمیں بادشاہوں جیسی دعا کرنی. تیری بادشاہی آئے. ہاللیلویا. ایسی دعا کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ایسی دعائیں کرنے کی ضرورت ہے. مسیح نے ہمیں سکھایا ہے تم ایسے دعا کرو. ہاللیلویا. اور لکھا ہے تیری مرضی پوری ہو. ہمیں اس کی مرضی جاننے کی ضرورت ہے. اس کی مرضی کیسے پوری ہوتی ہے؟ اس کی مرضی ایسے پوری ہوتی ہے کہ ہم اس کی مرضی کو اگر جانیں نا تو اس کی مرضی یہ ہے کہ ہم اس کے مطابق اپنے آپ کو اس کے پاس لا سکیں. اس کے مطابق کیسے آ سکتے ہیں ہم؟ جب ہم اس کی مرضی سے آئے. کبھی بھی یاد رکھیں بادشاہ کی مرضی کے بغیر اس کے حضور میں کوئی نہیں آ سکتا. اور تاریخ اور جیسے بھی آج بھی دیکھیں کوئی اعلیٰ عہدیدار ہو، اگر آپ اس کی مرضی کے بغیر، اس کی اجازت کے بغیر اس کے پاس آپ آتے ہو تو آپ سزا کے حقدار ہو. آپ سزا پاؤ گے. آپ کے خلاف حکم ہوگا کہ یہ بغیر اجازت کے آ گیا ہے. ہمیں خداوند یسوع مسیح نے سکھایا کہ اس کی پاک مرضی کو جانو. اس کی مرضی یہ ہے کہ ہم اس کے حضور میں ہمیشہ رہیں. ہاللیلویا. وہ ہمیں اپنے حضور میں رکھنا چاہتا ہے. ہم زندگی میں رہتے ہوئے بہت ساری زندگی کے رنگوں میں اور بہت ساری اتار چڑھاؤ میں آ جاتے ہیں. ہم مصیبت میں رہتے ہیں، ہم خوشی میں رہتے ہیں، ہم جذبات میں رہتے ہیں، ہم کمی میں رہتے ہیں، ہم گھاٹے میں، ہم برکتوں میں رہتے ہیں. ان سب سے نکل کر ہمیں خدا کے حضور میں اس کی مرضی میں رہنے کی ضرورت ہے. ہاللیلویا. اس کی مرضی ہمارے ہرگز خلاف نہیں. پریز گاڈ. ہمارا باپ جو ہے وہ کبھی بھی ہمارے خلاف منصوبہ نہیں باندھتا. یہ ہم انسان ہیں کہ ہم چاہے ہم اپنی مرضی اگر کبھی جتائیں نا تو بعد میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہماری مرضی سے ہم نے جو کیا تھا نا وہ افسوس ہوا. مجھے نہیں تھا پتہ کہ اس کا مجھے اتنا بڑا نقصان ہونا تھا، اور مجھے بعد میں پتہ چلا کہ میں اتنے بڑے نقصان میں پڑ گئی اور مجھے پتہ نہیں تھا، اور میرا دل کرتا تھا کہ یہ کروں، اور میں نے جب وہ کیا تو میں بہت مشکل میں پڑ گیا. لیکن یہ ہماری مرضی ہوتی ہے. باپ کی مرضی کیا ہے؟ وہ ہمارے خلاف کبھی اپنی مرضی، اس کی مرضی کبھی ہمارے خلاف میں نہیں. اس لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا تیری مرضی پوری ہو. جیسے آسمان پر ہوتی ہے ویسے ہی زمین پر ہو. ہمیں یہ دعا کرنے کی ضرورت ہے. نہ صرف ہم نے دعا ربانی کو رٹنا ہے، دہرانا ہے، بلکہ اپنی دعاؤں کو اس طرح سے بنانے کی ضرورت ہے. ہمیں باپ کی مرضی پوری کرنی ہے. تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. اور زمین پر مرضی خدا کی یہ ہے کہ ہم اپنے باپ کی مرضی اس طرح پوری کر سکتے ہیں کہ ہم اس کی مرضی کو جانیں. اس کی مرضی کیا ہے؟ یسوع مسیح اس کا بیٹا اس کی پاک مرضی کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا اور دفن ہوا، جی اٹھا، اور آج ہم اس کو اس کی مرضی کے مطابق باپ کہنے کے قابل ہوئے ہیں. یہ اس کی اتنی راست مرضی کہ اس نے ہمیں بچایا. یہ اس کی مرضی تھی کہ ہلاکت، موت، دوزخ میں ہم نہ جائیں اور ہمارے لیے اس کا پیارا بیٹا قربان ہو. یہ اس کی مرضی تھی. اتنی بڑی مرضی یسوع مسیح نے سکھایا. یہ مرضی آسمان سے پوری ہوئی اور آج زمین پر ہو رہی ہے. تم نے یہ مرضی پوری کرنی کہ لوگ زندگیاں بچیں اور خدا باپ کی حضوری میں آئے. اس کی پاک مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی ہو. یہ مرضی پوری کرنی ہے. ہمیں ایسے دعائیں کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے باپ کی مرضی کو پورا کریں. آپ کسی کی مرضی کے خلاف جائیں گے، چاہے انسان کیوں نہ ہو، وہ کبھی آپ کو اچھا نہیں سمجھے گا اور کبھی بھی آپ کی عزت نہیں کرے گا.
مسیح نے سکھایا باپ کی مرضی کو مانگو، وہ ایسی ہے جو کبھی تمہارے نقصان کے لیے نہیں ہوگی، کبھی تمہارے خلاف نہیں ہوگی، بلکہ تمہاری بھلائی کے لیے ہوگی، تمہارے لیے خوشی، مسرت، جلال کا باعث بنے گی۔ اس کی مرضی کو پورا کرو، اس کی مرضی پر چلو، اس کی مرضی کو مانگو کہ اس کی مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ خداوند آپ کے اس کلام کے حصے کے وسیلہ سے آپ سب کو، ہم سب کو بڑی برکت دے، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔